Praise the Lord. Hallelujah. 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 खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और खूबसूरत नाम में मेरी तरफ से आज शुभ इतवार की पहली इबादत में मेरी तरफ से आप सबको प्यार भरा सलाम। तो हम डायरेक्ट टीवी देखने वाले तमाम नाज़रीन के भी शुक्रगुजार हैं जो यूट्यूब पर, फेसबुक पर और व्हाट्सएप पर हमारे मैसेजेस सुनते हैं, शेयर करते हैं और लाइक करते हैं। खुदावंद आपको और ज़्यादा बरकत दे। हर रोज़ मेरा एक मैसेज जो है वो दूसरों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों तक खुदा का कलाम पहुंच सके। सो आइए हम जल्दी से कलाम खुदा की तरफ आएंगे और पैदाइश की किताब 14वां बाब उसकी 20वीं आयत मेरे साथ पढ़िएगा। पैदाइश की किताब उसका 14वां बाब और उसकी 20वीं आयत। पैदाइश की किताब 14वां बाब और उसकी 20वीं आयत। और मुबारक है खुदा ताला जिसने तेरे दुश्मनों को तेरे हाथ में कर दिया। तब अब्राम ने सबका 10वां हिस्सा उसको दिया। कलाम खुदा के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। आज हम जी दाये की और हदिये के ताल्लुक से खुदा के जिंदा कलाम से सीखने वाले हैं। और दाये की का मतलब होता है कि 10वां हिस्सा देना, यानी अगर आपकी 100 मन गंदम हुई है तो आपने 10 मन जो है वो खुदा के घर में देने हैं। अगर आप नहीं दे रहे तो इसका मतलब है कि आप नाफरमान हैं, वो आप पर हराम है। वो खुदा का हिस्सा जो है अगर वो आप खा रहे हैं तो वो आप पर हराम है। जैसे मुर्गी जो है अगर उसको हलाल करके खाया जाए तो वो हलाल होती है, अगर वैसे उसको खा लिया जाए तो वो हराम होती है। तो ये आज हम 10वें हिस्से के ताल्लुक से सीखने वाले हैं। दायकी के ताल्लुक से हम आज खुदा के जिंदा कलाम में से सीखने वाले हैं कि दायकी क्यों देनी चाहिए। इसलिए कि ये खुदा का हुक्म है। किसका हुक्म है? खुदा का हुक्म है। और नंबर 2 कि दायकी कितनी देनी चाहिए। और फिर नंबर 3 दायकी कहां देनी चाहिए। और नंबर 4 दायकी किसको देनी चाहिए। और क्या नया ऐहदनामा भी हमें दायकी के ताल्लुक से कुछ बताता है या नहीं बताता। मसीह ने तो ये कहा कि चाहिए तो ये था कि ये भी करते और वो भी ना छोड़ते। वो भी का मतलब है पुराने ऐहदनामा की बात है। ये भी करते मतलब छोटी छोटी चीजों पर वो दायकी दे रहे थे, यानी सौंफ पर, पुदीने पर, जीरे पर, यानी छोटी छोटी जो चीजें हैं उन पर तो वो दायकी दे रहे थे। लेकिन लिखा है कि वो ऊंट को निगल रहे थे। ऊंट का मतलब है बड़ी बड़ी चीजें। जब वो बड़ी फसल होती, जब वो बहुत ज्यादा खुदा उनको देता तो उसको वो निगल जाते, उसको वो हराम खा जाते वो। इसलिए मसीह ने भी इसकी तालीम दी है। चाहिए तो ये भी था कि ये भी करते और वो भी ना छोड़ते। लाजम है कि हम दायकी दें। सो यहां पर हमने हवाला पढ़ा है जी अब्राहम के ताल्लुक से। कितने लोग अब्राहम को जानते हैं? ईमानदारों का बाप है। और कलाम कहता है अपने ईमानदार लोगों की जिंदगियों के अंजाम पर गौर करके उन जैसे ईमानदार बनते जाओ। और अब्राहम ईमानदारों का जो बाप है, अभी हमने यहां पर पढ़ा है कि उसने वहां पर एक सिदके सारम का बादशाह है, काहिन है, और उसको उसने अपना पूरा 10वां हिस्सा दिया है। पूरी दायकी उसने दी है। अब्राहम हमारे लिए एक कामिल नमूना है। जब तो मर जाए तो हम ये दुआ तो करते हैं कि इसकी रूह का बाप अब्राहम की गोद में जगह देना। क्या कभी हमने ये दुआ की कि अब्राहम की तरह हमारा चाल चलन भी हो जाए? अब्राहम ने बड़ी कुर्बानियां दी हैं, ठीक है, अब्राहम ने बड़ा अमल किया है कलाम पर। क्या कभी हमने ये कहा कि हमारा चाल चलन भी उसकी तरह हो जाए? जबकि कलाम हमें कहता है कि अपने ईमानदार लोगों की जिंदगियों के अंजाम पर गौर करके उन जैसे ईमानदार बनते जाओ। अगर हम ईमानदार हैं तो हमें भी कलाम पर अमल करना है। और आप जानते कलाम में क्या लिखा है? महज सुनने वाले ना बनो जो अपने आप को धोखा देते हैं, बल्कि कलाम पर अमल करने वाले बनो। आज हम सुनते तो बहुत हैं, हम पढ़ते भी बहुत हैं, हम चैनल्स पर, टीवी पर हम कलाम सुनते हैं, चर्च में हम कलाम सुनते हैं, लेकिन हम कलाम पर अमल नहीं करते।
اور آپ جانتے ہیں کلام میں کیا لکھا ہے؟ دینا لینے سے مبارک ہے. دیا کرو تاکہ تمہیں بھی دیا جائے، اور خدا خوشی کے ساتھ دینے والوں کو عزیز رکھتا ہے. یہ کلام کی بات ہے، اور کلام کی بات پر ہمیں عمل کرنا ہوگا. اور ہم جلدی جلدی آگے بڑھیں گے چونکہ ٹائم شارٹ ہے، اس لیے ہم جلدی سے احبار کی کتاب اس کا 27واں باب اور اس کی 30ویں آیت میں آئیں گے، جہاں پر لکھا ہے اور زمین کی پیداوار کی ساری دائیں کی. کس کی پیداوار کی؟ آپ نے میرے ساتھ ذرا بولنا ہے. کس کی پیداوار کی؟ زمین کی پیداوار کی. اگر آپ کے پاس زمین ہے تو اس کی پیداوار، چاہے وہ گندم کی فصل ہو، چاہے کپاس کی ہو، چاہے مکئی کی ہو، چاہے کسی بھی قسم کی کوئی بھی فصل کیوں نہ ہو، بائبل کہتی ہے زمین کی پیداوار کی ساری دائیں کی. ساری کا مطلب ہے پوری دائیں کی. پورا 10واں حصہ کس کا ہے؟ خداوند کا ہے. اور آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں آج ہم کیوں غریب ہیں، کیونکہ ہم پوری دائیں کی نہیں دیتے. خدا کو دینا غربت کا علاج ہے. آج کیوں ہمارے پیسے ڈاکٹر کھا رہے ہیں، ہاسپٹلز کھا رہے ہیں. آج کیوں ہمارے پیسے، پنجابی جے کہاں گے روٹی کھوئی بڑھ جاتے ہیں، پتہ ہی نہیں ہے پیسوں کا، پیسوں پر برکت نہیں ہے. وجہ کیا ہے؟ چونکہ ہم پوری دائیں کی خدا کو نہیں دیتے. اگر آپ کے پاس زمین نہیں ہے، آپ جاب کرتے ہیں، آپ جو بھی کام کرتے ہیں، اس کی پوری آمدنی کا پورا 10واں حصہ جو ہے وہ خداوند کے لیے پاک ہے. یہ کلام ہمیں کہتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ آج لعنت ہے. لعنت کا مطلب ہے کم ہو جانا، اور برکت کا مطلب ہے بڑھ جانا، زیادہ ہو جانا. اور کلام کہتا ہے میں تجھے برکت پر برکت دوں گا. تیرے پاس رکھنے کے لیے جگہ نہیں ہوگی. میں تجھے ساری قوموں سے زیادہ سرفراز کروں گا اور تجھے برکت پر برکت دوں گا. لیکن کب دوں گا؟ جب تو پوری دائیں کی دے گا. ہم کہتے ہیں شاید دائیں کی دینے سے ہمارے پیسے کم ہو جائیں گے. ایسا نہیں ہوتا. دینے والے لوگ کبھی غریب نہیں ہوتے. گورے آپ دیکھ رہے باہر سے لوگوں کو دے رہے ہیں، وہ امیر ہو رہے ہیں اور لینے والے غریب ہو رہے ہیں. ایسے ہے کہ نہیں؟ دینے والے لوگ کبھی غریب نہیں ہوتے. میں نے اتباع کر دیکھا خدا کو. جب سے یہاں پر کام شروع کیا مجھے پتا میں نے دائیں کی سے بڑھ کر خدا کو، بلکہ سب سے بڑی بات یہ کہ میں نے اپنی زندگی دی، اپنا وقت دیا ہے. باقی قربانیاں تو آپ کو پتہ ہی ہیں. اس لیے کہ میں جانتا ہوں کہ جب ہم خدا کو دیتے ہیں تو خدا آسمان کے دریچے کھول کر اور ہمیں دے دیتا ہے. ہاللیلویا. اس لیے یہاں پر لکھا ہے اور زمین کی پیداوار کی ساری دائیں کی، خواہ وہ زمین کے بیج کی یا درخت کے پھل کی ہو سکتا ہے آپ نے امرود وہاں پر کاشت کیے ہوں، ہو سکتا ہے آپ نے کنو کاشت کیے ہوں، کچھ بھی ہو، زمین کی پیداوار کی پوری دائیں کی، بیج کی ہو یا درخت کے پھل کی ہو، خداوند کی ہے. کس کی ہے؟ خداوند کی ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں خدا کیا روٹی کھاتا ہے؟ کیا خدا پانی پیتا؟ خدا تو روح ہے. لیکن خدا نے اصول مقرر کیا ہے کہ پوری دائیں کی جو ہے ذخیرہ خانہ میں لے کر آئے، ہیکل میں لے کر آئے، تاکہ میرے گھر کی ضروریات پوری ہو سکے اور خدا کے خادم جو فل ٹائم یہ کام کرتے ہیں ان کی ضروریات بھی پوری ہو سکے. ہاللیلویا. اس لیے خدا کہتا ہے وہ خداوند کے لیے ہے، میرے لیے ہے. اور آگے لکھا ہے اور خداوند کے لیے پاک ہے. اور اگر کوئی اپنی دائیں کی میں سے کچھ چھڑانا چاہے، اگر کوئی بندہ کہے کہ میں دائیں کی نہیں دے گی، مینوں کٹ کرو میں پنجواں حصہ دے سکوں، تو سنیے ذرا دھیان سے آگے کیا لکھا ہے. اور اگر کوئی اپنی دائیں کی میں سے کچھ چھڑانا چاہے تو وہ اس کا 5واں حصہ اور اس میں ملا کر چھڑائے. یعنی دائیں کی بھی دے اور دائیں کی دینے کے بعد پیچھے جو بچ جائے اس میں سے بھی 5واں حصہ اور دے. یعنی خدا رعایت نہیں کرتا، خدا لچک نہیں اس بات میں لیتا. وہ کہتا پوری دائیں کی آپ نے دینی ہے. اگر کسی کی نیت بن جائے کہ میں نے نہیں دینی تو وہ 5واں حصہ اور ملا کر اس میں دے. اور آگے لکھا ہے اور بھیڑ بکری اور بیل اور گائے اور بھیڑ بکری اور جو جانور چرواہے کی لاٹھی کے نیچے سے گزرتا ہو. اگر کوئی بندہ عیالی ہے، چرواہا ہے، بھیڑیں چراتا ہے، بکریاں چراتا ہے، اس کے ڈیرے پر کوئی بھی جانور ہے، تو سن لیجیے آج 10 جانوروں میں سے ایک جانور خدا کے لیے پاک ہے. 10 جانوروں میں سے اچھا جنہ نہیں نہ دینا انہاں کول پاویں ہزاراں جانور ہون انہاں نہیں دینا. میں کلمداد کی آپ کو مثال دیتا ہوں. ان کے پاس گائے تھی اور پچھلے سال آپ کو پتا انہوں نے اس کی ایک بچہ چرچ کو دی تھی.
हालांकि के पास एक ही थी, लेकिन आज लोगों के पास हजारों की तादाद में भी होगी, लेकिन वो 10 पीछे एक जानवर खुदा को नहीं देंगे, वो तो भावे मर जाए ना वो बर्दाश्त ऐसी करना है, लेकिन खुदा नहीं आपा देना। ऐसे है कि नहीं है? वो तो भावे को वली पै जाए, वो पुठा काम पै जाए, वो आप जनाब छेती छेती पैसे भावे किसी को पढ़ने क्यों ना पै जाए, को पुठा काम पै जाए ना वो वास्ते सारे को बड़ी छेती पैसे निकलते। मिसाल के तौर पर कोई बंदा मारी जाता है तो उदो वेखो साड़ी जेब चेक रुपया नहीं होता तो सारा मिनटों मिनट इंतजाम हो जाता, या कितने सानू जाना पै जाए तो जल्दी जल्दी आप पैसे लै लेने ना, किसी को उधार भी खा लेंगे, लेकिन जाइए कि असी देते हैं, जिसकी वजह से आज हम क्या है, गरीब हैं। और आगे लिखा है जी दाई की यानी 10 पीछे एक एक जानवर खुदावन के लिए पाक ठहरे, 10 पीछे 10वां हिस्सा 10वां जानवर खुदावन के लिए पाक ठहरे, कोई उसकी देखभाल ना करे कि वो अच्छा है या बुरा है, और ना उसे बदले, और अगर कहीं उसे बदले तो वो असल और बदल दोनों खुदावन के लिए मुकद्दस ठहरे, और उसका फिदिया भी ना दिया जाए। अगर किसी की नियत में फतूर आ जाए, कोई बदलना चाहे कि ਇਹਦਾ जानवर दिता सी ना खुदा ਨੂੰ, ਇਹ हो गया बहुत मोटा ताजा, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਸੀ ਨਾ ਇਹ ਮਾੜਾ ਹੈ, ਤੇ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਬਦਲ ਲੈਂਦੇ ਆ। ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਪਤਾ? ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਨੀਅਤ 'ਚ ਫਤੂਰ ਆ ਜਾਏ ਤੇ ਕਲਾਮ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਅਸਲ ਤੇ ਬਦਲ ਦੋਵੇਂ ਹੀ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਦੇਵੇ। समझ आ रही? कोई गुंजाइश है देने के? तो पीछे ये खुदा का कलाम, और आगे सुन लीजिए क्या लिखा है, ये मेरे अहकाम नहीं है। आगे लिखा है जी जो अहकाम खुदावंद ने कोहे सीना पर बनी इस्राएल के लिए मूसा को दिए वो यही है। अहकाम किसने दिए हैं? खुदा ने दिए। दिए किसको हैं? मूसा को दिए। और दिए किन के लिए है? बनी सब कौम के लिए। समझ आ रही? ताकि बनी सब कौम उन हुक्मों पर अमल करें। खुदा ने मूसा को नहीं कहा मूसा तूने ऐसा करना, उसने कहा तूने कलाम सुनाना है, लोग इन हुक्मों पर अमल करें। और कलाम कहता है हुक्म माना कुर्बानी चढ़ाने से बेहतर है। हालेलुया। जल्दी से हम मलाकी की किताब उसका 30वां बाब निकालेंगे और उसकी 7वीं आयत से हम पढ़ेंगे। मलाकी की किताब उसका 30वां बाब और उसकी 7वीं आयत लिखा है कि तुम अपने बाप दादा के अयाम से मेरे आयन से मुनहरफ रहे हो। एक प्यो दादे की गल होनी है जनाब कि प्यो दादे तो तुसी एडे लालची रहे जे, प्यो दादे तो तुसी मैनू लुटते रहे जे ते मैनू ठगियां मारते रहे जे। अगे लिखा गया कलाम च प्यो दादे तो नस्ल दर नस्ल तुहाडा इहो ही काम रहा, इसलिए वो भी गरीब सन, वो भी सारी जिंदगी रोंदे रहे ते तुसी भी हुण रोंदे ही जे। समझ आ रही? क्योंकि बाप दादा से लिखा है तुम मेरे कलाम से मुनहरफ रहे, मेरे कलाम को नहीं माना, मेरे कलाम से बागी रहे, मेरे कलाम से सरकशी की, अपने दिलों को सख्त किया, उन पर अमल नहीं किया, इसलिए तुम साथ नहीं बल्कि दुम हो, पीछे हो, क्योंकि तुमने मेरे कलाम पर नहीं अमल किया। आज ये बात याद रखें, जो कलाम पर अमल करते हैं वो हमेशा आगे होते हैं। कलाम कहता मैं तुझे दुम नहीं बल्कि सर बनाऊं। और जो कलाम पर अमल नहीं ना करते और जितनी मर्जी भजरस कर लें, जितनी मर्जी कोशिश कर लें, कभी भी आगे नहीं हो सकते, क्योंकि वो कलाम पर अमल नहीं करते। और खुदा कहता मैं ही तुमको हर किस्म की दौलत हासिल करने की कुव्वत देता हूं। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। और यहां पर भी खुदा शिकवा कर रहा है कि तुम अपने बाप दादा के याम से मेरे आयन से मुनहरफ रहे हो और उनको नहीं माना। तुम मेरी तरफ रुजू हो तो मैं तुम्हारी तरफ रुजू हूंगा। रब्बुल फवाज फरमाता है, फौजों का रब, लश्करों का खुदा फरमाता है। लेकिन तुम कहते हो कि हम किस बात पे रुजू हो? क्या कोई आदमी खुदा को ठगेगा? पर तुम मुझको ठगते हो और कहते हो तुमने किस बात में हमने तुझे ठगा? जय की और हदिये में, खुदा कहता है जय की और हदिये में तुमने मुझे ठगा। आज का दौर है कि किसी बंदे ने एक बार ठगी मार ली है ना, दूजी बारी ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਲ ਚ नहीं आएगा। उन्हें कहना मैंने ठगी मारी सी तो मैं कोलों नहीं लगना। समझ आ रही? ते आज देखो लोग खुदा नूं ठगी मारन तो नहीं खलोंदे, ते जब बंदा खुदा नूं ठगी मारेगा वो कदी ਉਹਦੇ हालात ठीक होणगे? कदी नहीं हो सकता। इस तो खुदा कहना तुसीं मैनूं ठगी मारी। ठगी की है कि तुसीं जायज़ की नहीं देती, यह की है? यह ठगी है। तो इसलिए यहां पर लिखा है जी बस तुम सख्त मलौन हुए। मलौन का मतलब है तुम सख्त लानती हुए। सब
قسم کے تم لعنتی ہو گئے، ہر قسم کی لعنت جو ہے وہ تم پر آ گئی، کیونکہ تم نے بلکہ تمام قوم نے مجھے ٹھگا، پوری قوم نے مجھے ٹھگی لگائی، پوری داعیہ کی، پیچھے ہم نے سیکھا ساری داعیہ کی، اور اب یہاں پر کیا لفظ آ گیا؟ بولو، چلو نہ دیو، بولو تو صحیح، پوری داعیہ کی، کیا لکھا ہے؟ پوری داعیہ کی، یعنی پورا 10واں حصہ کتنے رہ گئے ہو؟ پوری داعیہ کے ذخیرہ خانہ میں۔ آج ایک اور بات آپ کو سکھانا چاہتا ہوں، بہت سے لوگ اپنی مرضی سے بیواؤں کو دائی کی دے رہے ہیں، بہت سے لوگ یتیموں کو بھی دائی کی دے رہے ہیں، بہت سے لوگ پردیسیوں کو بھی دائی کی دے رہے ہیں، لیکن یہ درست نہیں ہے۔ دائی کی چرچ میں آپ نے لے کر آنی ہے، اپنے چرچ میں، یہ نہیں کہ اور کوئی بات ادھر وزٹ کر لیا آ گیا کسی اور پنڈ چوٹ کے ان سے اٹھ کے دائی کی دے دو، یا میں کیا میں تو چرچ بناؤ گیا کہ اپنا چرچ وہ کنے بناؤنا؟ سمجھ آ رہی ہے نا؟ وہ جڑے ہوٹل دے پائی کھانا کھائیے اتھے بل دئی دا نا، کہ جانجے ہویا کہ کھٹک ہوٹل دے کھانا کھاؤ تے بل جڑا پرلے ہوٹل دے دے دو، کہ جانجے ہویا انہیں تو باہر ہی نکل دینا، انہیں کہنا لے وہ بھائی پیسے دو۔ تو اس لیے کھانا جس چرچ میں آپ کھاتے ہیں، روحانی خوراک، روحانی روٹی، خدا کا کلام، اور جہاں سے آپ کو برکتیں مل رہی ہیں، لکھا سیون میں سے خدا تجھے برکت دے، جہاں پر آپ کی دعائیں ہوتی ہیں، روزے رکھے جاتے ہیں، کلام سنایا جاتا ہے، آپ کی برکت چاہی جاتی ہے، وہاں پر ہی اپنی پوری دائی کی جو ہے اپنے چرچ کو آپ نے دینی ہے، پوری دائی کی ذخیرہ خانہ میں لے کر آؤ، اور لکھا تاکہ میرے گھر میں، بولو، میرے گھر میں خوراک ہو، میرے گھر میں۔ اور آج ایک اور بھی بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب آپ پاکشاہ میں شامل ہوتے ہیں تو آپ بھی کھانے میں شامل ہوتے ہیں، ہر مہینے آپ وہ گندم جو آپ دیتے ہیں آپ بھی اس میں شامل ہوتے ہیں، ٹھیک ہے جی؟ اس لیے لکھا میرے گھر میں خوراک ہو، ہاں جی آگے لکھا ہے میرے گھر میں خوراک ہو اور اسی سے میرا امتحان کرو، یعنی مجھے آزما کر دیکھو۔ رب الفواج فرماتا کہ میں تم پر آسمان کے دریچوں کو کھول کر برکت برساتا ہوں یا کہ نہیں۔ خدا کہتا مجھے چیک کر کے دیکھو اور میں آزما کے دیکھو، میں تہاڈے لیے آسمان کے دریچے نہ کھول دواں، کیونکہ آسمان میرا ہے، زمین میری ہے، سونا میرا ہے، چاندی میری ہے۔ خدا کہتا ہے پہاڑ میرے ہیں، دریا میرے ہیں، سمندر میرے ہیں، میں ہی اپنی مٹھی کھولتا ہر جاندار کی خواہش کو پورا کرتا ہوں۔ کدی مینوں آندا آزما کے دیکھو، میں آسمان دے دروازے تہاڈے لیے کھولدا ہوں۔ ہالےلویا، کبھی آزما کر دیکھے خدا۔ میں ایک دن ایک گھر میں گیا تو بھائی کے نا پاؤں پر چوٹ لگی تھی، کہتا جی میں کام تے گیا سا تو میری چوٹ لگی، میں واپس آ گیا، تو میری جیب میں 1000 روپیہ تھا، تو میں نے 500 روپیہ اس کو دے دیا۔ میں نے کلام پر عمل کیا کہ کلام کہتا ہے دیا کر تاکہ تمہیں بھی دیا جائے۔ ابھی میں ایک اور گھر میں گیا تو مجھے وہاں سے ایک ہی بھائی نے مجھے 1000 روپیہ دے دیا۔ میں ایک اور گھر میں گیا تو وہاں پر مجھے کسی اور بہن نے 500 روپیہ مجھے دے دیا، یعنی میں جب شام کو واپس آیا تو میری جیب میں 2000 روپیہ تھا، میں نے کتنا دیا؟ 500 روپیہ۔ تو مطلب یہ ہے کہ خدا کو کبھی آپ چیک کر کے دیکھیں۔ ایک بیوہ عورت کے پاس جو کچھ تھا اس نے دے دیا کہ نہیں؟ یسوع نے کیا کہا؟ اس عورت نے سب سے زیادہ دیا، حالانکہ اس نے سب سے تھوڑا دیا تھا 2 دبڑیاں، وہاں پر بڑے بڑے دولت مند آئے ہوئے تھے، لیکن اس عورت کے پاس جو کچھ تھا اس نے دے دیا۔ انہیں یہ نہیں سوچا کہ کل میرے نال کی ہوئے گا، کل میں کی کھاواں گی، میں کی پیواں گی، اس نے دے دیا۔ دینے کا تعلق دل سے ہے، ذہن سے نہیں ہے۔ اگر آپ کا دل خدا کے ساتھ، آپ خدا کے ساتھ محبت کرتے ہیں نا تو آپ دے دیں گے۔ اور آج میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ پرانے عہد نامے میں تو لوگ ڈائی کی صرف دیتے تھے نا، نئے عہد نامے میں اعمال کی کتاب کے 4 باب کی 32ویں آیت میں لکھا ہے کہ جب لوگ اپنے گھروں کو، زمینوں کو بیچتے تو ساری بکی ہوئی چیزوں کی قیمت لا کر رسولہ دے پیراں چ رکھ دیتے سی، خادموں کے پاؤں میں رکھ دیتے تھے۔ سمجھ آ رہی ہے؟ اس وجہ سے بائبل کہتی ہے اس کلیسیا پر خدا کا بڑا ہی فضل تھا، بڑا ہی فضل تھا، اس لیے کیونکہ وہ دینے والی کلیسیا تھی۔ آج ہم تو کبھی کچھ بیچے تو ہم تو اس میں سے 10واں حصہ نہیں دیتے، تو باقی قیمت ہم کیسے دیں گے؟ اس لیے آگے ذرا سنیے کیا لکھا ہے جی۔
लिखा है इसी से मेरा इम्तिहान करो। रब्बुल फाज फरमाता है कि मैं तुम पर आसमान के दरीचों को खोलकर बरकत बरसाता हूं या कि नहीं, यहां तक कि तुम्हारे पास उसके लिए जगह ना रहे। इस कदर मैं तुम्हें बरकत दूंगा, इतनी चीजें तुम्हारे पास होंगी कि तुम्हारे पास रखने की जगह नहीं बचेगी। हालेलुया। एक भाई आंदा जी जो जगह नहीं बचनी तो रखना किथे। ਇਹਦਾ मतलब ये नहीं कि तेरी जगह लेके जानी है, मतलब यह है कि इतनी चीजें होंगी कि जगह काफी नहीं होगी, जगह आपको और लेनी पड़ेगी ताकि आप और चीजें वहां पर रख सके। हालेलुया। सो आगे लिखा है यहां तक कि तुम्हारे पास उसके लिए जगह ना रहे और मैं तुम्हारी खातिर टिड्डी को डांट दूंगा। कौन सी टिड्डी है? जो हमारे पैसे को बर्बाद करती है। समझ आ रही है? जो हमारे पैसे को बर्बाद करती है, जो हमारी फसलों को बर्बाद करती है, उस टिड्डी को, सुंडी भी आप उसको कह सकते हैं, बीमारी भी आप उसको कह सकते हैं, केस मुकदमा भी आप उसको कह सकते हैं, और बिला वजह ऐसे ही कोई काम निकल आना और उसमें पैसे बिला वजह ही खर्च हो जाना, ये वही पैसे होंगे ने जेडे असीं नहीं देते खुदा। और ये हिज्जी की किताब में लिखा भी है मजदूर अपनी मजदूरी सुरागदार थैली में जमा करता है। आज बहुत से लोगों की थैलियों में सुराख है, पैसे जमा नहीं होते, बरकत नहीं है, इस वजह से क्योंकि वो खुदा का जो हिस्सा होता है वो नहीं देते, और फिर खुदा थैली में सुराख कर देता है, पैसे फिर जमा नहीं होते, वो पैसे निकल जाते हैं। और एक बेवा औरत ने कहा था पुराने आदनामे में, उस वक्त जो औरतें आटा गूंदियां सन, जो भी आटा गूंदियां सन, होनी औरतां अमल नहीं करदियां, इसलिए बरकत नहीं। ते कलाम च लिखा पुराने आदनामे च कि जो तू आटा गुनना ते एक मुट्ठी आटा अपने कहन वास्ते कटना, ते फिर उस सब्बत वाले दिन या इतवार वाले दिन वो आटा किसी छापर च या बर्तन च पा के ते हैकल च लैके आंदियां सी कहन वास्ते, क्योंकि कहन फुल टाइम हैकल च खिदमत करते सन। ठीक है। ते एक औरत जिहदे कोल ओहो ही एक मुट्ठी आटा बचा सी, ते एलिया उत्थे चला गया। एलिया ने कहा मैनूं बड़ी भुख लगी, मैनूं रोटी खवा। तो कहने कि बस एक मुट्ठी आटा ही है, ओहो ही, ते मैं तो मेरा बेटा लकड़ियां चुनन दिया ते मुल्क च काल है, ते असीं मर जाना हुण बस। उन्हें आख्या जिहड़ा मेरा हिस्सा मैनूं ते खवा, हां बाकी गल बाद च सोचते हैं। और जब उसने उसको वो उसका हिस्सा खिला दिया तो फिर उसने दुआ की, आटे का मटका आटे से भर गया। कितना बड़ा मुआवजा जी, एक मुट्ठी आटा होवे वो भी उन्हें गुंड लिया होना, थोड़ा बहुता बच बचा होगा। ते खुदा दे बंदे ने दुआ की थी, जस वो लिखा कि वो आटे का मटका आटे से लबालब भर गया, तेल थोड़ा सा था कुप्पी में और वो भी भर गई। और एलिया और बेवा औरत और उसका बेटा वो खाते रहे, लेकिन वो खत्म नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि खुदा के बंदे ने उसके लिए दुआ की थी। और यीशु ने कहा जो मेरे खानों को एक प्याला ठंडा पानी पिलाएगा वो अपना जल ना खोएगा। और यीशु कहेगा मैं भूखा था तुमने मुझे खाना खिलाया, मैं प्यासा था तुमने मुझे पानी पिलाया। तो इसलिए ये कलाम की तालीम है और हमें कलाम पर अमल करना चाहिए। लिखा मैं तेरी खातिर टिड्डी को डांटूंगा और वो तुम्हारी जमीन के हासिल को बर्बाद ना करेगी और तुम्हारे पाकिस्तानों का फल कच्चा ना झड़ेगा। रब्बुल फाज फरमाता है और सब कौमें तुमको मुबारक कहेंगी क्योंकि तुम दिल की शान मुमलकत होंगे। रब्बुल फाज फरमाता है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। बस हम आखिरी वाला पढ़ेंगे क्योंकि हवाला जात हमारे पास बहुत सारे हैं, लेकिन मैं सिर्फ आखिरी वाला पढ़ने के बाद हम वाइंड अप कर रहे हैं मैसेज को। दूसरी तवारीख की किताब है, उसका 31वां बाब और 4थी आयत से हम पढ़ेंगे। दूसरी तवारीख की किताब है 31वां बाब और 4थी आयत। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। दूसरी तवारीख की किताब 31वां बाब और उसकी 4थी आयत से हम पढ़ेंगे जल्दी से। लेकिन बड़े ध्यान से कलाम को सुनिएगा, बड़े ही ध्यान से, सही है। दूसरी तवारीख है 31वां बाब 4थी आयत में पढ़ने लगा हूं। और उसने उन लोगों को जो यरूशलेम में रहते थे हुक्म किया कि काहनों और लावियों का हिस्सा दें। समझ आई? हुक्म दिया कि काहनों और लावियों का जो हिस्सा है, आपको पता है इसराइल के 12 कबीले थे और लावी का कबीला जो था उसमें से काहन चुने जाते थे। और हुक्म दिया कि काहनों का और लावियों का हिस्सा दें। जिस तरह उस औरत ने कहा ना कि एलिया ने उन्हें क्या
وہ عورت نے کہا کہ اگر اسی کھاواں گے اسی مر جاواں گے. واقعی اگر وہ کھاندی تو انہیں مر جانا سی. صحیح ہے. تو یہاں پر لکھا ہے حکم دیا کہ کہنوں اور لاویوں کے حصہ دیں تاکہ وہ خداوند کی شریعت میں لگے رہیں. جیسے نئے عہد میں لکھا کہ ہم تو دعا اور کلام کی خدمت کریں گے. ہمارا کام دعا کرنا ہے, کلام کی خدمت کرنا ہے, منادی کرنا ہے, کلام کی اسٹڈی کرنا ہے. اس لیے حکم جاری کیا گیا کہ کہنوں کو اور لاویوں کو اس کا حصہ دیا جائے تاکہ وہ شریعت میں لگے رہیں. یہ شریعت کی کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے بلکہ دن اور رات تیرا دھیان اس کے اوپر ہو تاکہ جو کچھ اس میں لکھا ہے اسے سب پر تو احتیاط کر کے عمل کر سکے. غور سے سنیے گا, یہ جتنے بھی بڑے بڑے خادم ہیں, بینی ہند ہو گیا, ڈاکٹر بلی گرام ہو گیا, جتنے بھی بڑے بڑے خادم ہیں, پاسٹر ارون فضل کا بھی نام لے لیتے ہیں, جتنے بھی بڑے بڑے خادم ہیں, یہ صرف دعا میں رہتے ہیں, یہ صرف شریعت میں رہتے ہیں. چونکہ ان کے پاس پیسہ زیادہ ہوتا ہے, ان کی کلیسیاں بڑی ہوتی ہیں, یہ کسی کو وزٹ نہیں کرتے, یہ صرف دعا میں رہتے ہیں, لگے رہتے ہیں اور صرف سنڈے والے دن عبادت کرواتے ہیں اور کلام سناتے ہیں. اوکے, اس وجہ سے یہ بڑے بڑے خادم ہیں. تو کلام ہمیں کیا کہہ رہا ہے؟ تاکہ یہ شریعت میں لگے رہیں, یعنی کلام پڑھنے میں لگے رہیں. اب دیکھیں, اگر خادم اسٹڈی کرے گا تو پھر وہ آپ کو نیا کلام سنائے گا. اگر وہ اسٹڈی نہیں کرے گا تو آپ کیسے نیا کلام سنیں گے؟ اگر خادم کو ٹینشن ہوگی کہ آج تو میرے گھر میں آٹا نہیں ہے, آج تو میرے پاس پیسے نہیں ہے, آج تو بجلی کا بل نہیں ہے میرے پاس, تو پھر وہ کیسے آپ کے لیے بائبل پڑھے گا, کیسے وہ آپ کے لیے دعا کرے گا؟ اس لیے خدا نے یہ قانون مقرر کیا تھا کہ وہ فل ٹائم خدمت کریں, شریعت میں لگے رہیں. اس فرمان کے جاری ہوتے ہی بنی اسرائیل اناج اور مے اور تیل اور شہد اور کھیت کی سب پیداوار کے پہلے پھل بہتان سے دینے لگے. ہاللیلویا. جو ہی حکم جاری کیا گیا کہ لاویوں کو, کہنوں کو حصہ دیا جائے تو بنی اسرائیل قوم نے فوراً ایکشن لیا, فوراً عمل کیا اور انہوں نے اناج, ہر قسم کا اناج جو ہوتا ہے, اور اناج اور مے اور تیل اور شہد اور کھیت کی سب پیداوار کے پہلے پھل بہتات سے دینے لگے, یعنی زیادتی کے ساتھ دینے لگے خدا کے لوگوں کے لیے. اور سب چیزوں کا 10واں حصہ, کتنا حصہ؟ کتنی چیزوں کا؟ سب چیزوں کا 10واں حصہ, سب چیزوں کا, جتنی بھی ان کے پاس تھی, جنیاں بھی انہوں ورائٹیاں بیجیاں سن اپنی زمین سے, سب چیزوں کا 10واں حصہ وہ کثرت سے لانے لگے, کثرت کے ساتھ. اور بنی اسرائیل اور یہودا کے شہروں میں رہتے تھے, وہ بھی بیلوں اور بھیڑ بکریوں کا 10واں حصہ, بیلوں اور بھیڑ بکریوں کا 10واں حصہ, اور ان مقدس چیزوں کا 10واں حصہ جو خداوند ان کے خدا کے لیے مقدس کی گئی تھی لائے اور ان کو ڈھیر ڈھیر کر کے لگا دیا. انہوں نے تیسرے مہینے میں ڈھیر لگانا شروع کیا اور 7ویں مہینے میں تمام کیا. 3 تے 4 کتنے ہوتے ہیں؟ 7. 4 مہینے انہوں نے دیتا, 4 مہینے لگاتار وہ ساری چیزیں بکثرت لاتے رہے, ڈھیر لگاتے رہے. اس لیے آگے لکھا ہے اور 7ویں مہینے میں تمام کیا, یعنی ختم کیا. جب حزقیاہ اور سرداروں نے آ کر ڈھیروں کو دیکھا تو خداوند کو اور اس کی قوم اسرائیل کو مبارک کہا. اور حزقیاہ نے کہنوں اور لاویوں سے ان ڈھیروں کے بارے میں پوچھا. تب سردار کہن حزقیاہ نے جو صدوق کے خاندان کا تھا اسے جواب دیا کہ جب سے لوگوں نے خداوند کے گھر میں ہدیے لانا شروع کیا تب سے ہم کھاتے رہے اور ہم کو کافی ملا اور بہت بچ بھی رہا. ہم کھاتے رہے,
ہم کو کافی ملا اور بہت کچھ بچ بھی رہا، اور ہم کو کافی ملا اور بہت کچھ رہا، کیونکہ خداوند نے اپنے لوگوں کو برکت بخشی ہے، اور وہی بچاتا ہوا، وہی بچا ہوا یہ بڑا انبار ہے۔ تب حزقیہ نے حکم کیا کہ خداوند کے گھر میں کوٹھیاں تیار کریں، سو انہوں نے ان کو تیار کیا۔ اب یہاں پر دو باتیں ذرا غور سے سنیے، اپنی بائبل کو بند کر، یہاں پر دو باتیں ہیں، اب سمجھ آ رہی کہ دہی کی پوری ذخیرہ خانہ میں وہ لائے، دیر لگ گیا، کہن کھاتے رہے، اور جو بچا، سمجھ آ رہی، جو بچا، پھر جو سردار کہن تھا اس نے حکم دیا کہ کوٹھیاں تیار کی جائیں۔ تو یہ دو باتیں ہیں یہاں پر کہ ایک تو پاسٹر کی ضروریات پوری ہوں اور دوسری چرچ کی ضروریات پوری ہوں، چرچ کو تیار کیا جائے، اس کی ہیکل کو تیار کیا جائے، اس لیے لوگ پوری ادائیگی جو ہے وہ خداوند کے گھر میں لاتے تھے تاکہ خدا سے اور زیادہ برکت حاصل کریں۔ سو بہت ساری باتیں اور بھی ہیں خدا کے زندہ کلام میں سے، لیکن ہم آج یہاں پر اس کو وائنڈ اپ کرتے ہیں، اور بھی حوالہ جات ہیں، تو میرا خیال ہے اتنا ہی آج کا میسج کافی ہے۔ خدا آپ سب کو اور مجھے آج کے کلام کی وسیلے سے برکت دے۔